अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कश्ती जूदी पहाड़ पे जाके रुक गई। जूदी जो है कोहिस्तान अरारात की एक चोटी का नाम है। तौरात में सिर्फ अरारात का ज़िक्र है। कुरान ने ख़ास इस चोटी का ज़िक्र किया है जहाँ कश्ती जाकर टिकी। इससे तूफ़ान की हौलनाकी का अंदाज़ा किया जा सकता है कि चंद दिन में पानी कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया, यानी पहाड़ की चोटी तक जाकर पहुँच गया। अगर किसी महदूद इलाके में बारिश इतनी ज़्यादा हो और वहाँ निकासी के तमाम रास्ते बंद हों तो वहाँ पानी का चढ़ जाना लाजमी होता है। इसी तरह से नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा, ए मेरे खुदावन, मेरा बेटा तो मेरे अहल में से था और तेरा वादा पक्का है और तू तमाम फ़ैसला करने वालों से बढ़कर फ़ैसला करने वाला है। ये दुआ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उस वक़्त फ़रमाई जब बेटे को डूबते हुए देखा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा होने के बावजूद ऐसा नाबकार था, जब तक खुदा ने उसको गर्क नहीं कर लिया उनकी दुआ को ज़ेर बहस लाना पसंद नहीं किया। इस गज़ब की वजह यह भी थी कि इस दुनिया में अगर किसी इंसान को सबसे बड़ी सआदत और खुशबख्ती हासिल हो सकती है तो वो ये हो सकती है कि अल्लाह ताला उसको किसी पैगंबर के घर में पैदा कर दे। लेकिन यही खुशबख्ती सबसे बड़ी बदबख्ती भी हो सकती है कि अगर वो उनकी कदर ना करे और वली के घर में शैतान बनकर उठे। उस शख्स को अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा मबगूज़ करार दिया। गोया सारे तूफ़ान का असली हदफ यही वो लड़का था। जब यही डूब गया तो आनन फानन तूफ़ान के ख़ात्मे का भी ऐलान हो गया। जब ज़मीन पर कोई ऐसा इंसान बाकी ना रहा जो अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत करता हो तो अल्लाह ने ज़मीन को हुक्म दिया कि अपना पानी निगल ले। आसमान को हुक्म दिया बारिश बरसाना बंद कर दे। चुनाचे पानी उतरने लगा। मुजरिमों को वो सज़ा मिल गई जिसका अल्लाह ने फ़ैसला कर रखा था और वो अपनी बदअमालियों की वजह से अल्लाह की रहमत और मग़फ़िरत से महरूम रहे। इसके बाद अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे के हक़ में रब से दुआ फरमाई कि वो क्यों गर्क हुआ। ए अल्लाह, तूने मुझसे मेरे अहल अय्याल को बचाने का वादा फरमाया, मेरा बेटा क्यों गर्क हुआ, हालांकि वो भी मेरे अहल अय्याल में शामिल था। अल्लाह ताला ने फरमाया वो तेरे घराने के उन अफराद में शामिल नहीं था जिनकी निजात का वादा किया गया था। जब ज़मीन की सतह से पानी खुश्क हो गई और ज़मीन पर रहना और चलना फिरना मुमकिन हो गया तो नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया कश्ती से उतर आएं, जो तवील अरसे से पानी में चलती रही थी और आखिरकार मशहूर पहाड़ जूदी पे जाकर ठहर गई। आजकल ज़मीन में इंसानों की जितनी कौमें हैं सब नूह अलैहिस्सलाम के बेटों साम, हाम और याफिस की तरफ मंसूब हैं। हज़रत सईद बिन मुसैयब ने फरमाया नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे, साम, याफिस और हाम, और इन तीनों के 3 बेटे थे। साम की नस्ल से अरबी लोग, फ़ारसी और रूमी वजूद में आए। याफिस की नस्ल से तुर्की, सकबाला, याजूज माजूज पैदा हुए और हाम की नस्ल से कुबती, सूडानी और बर्बर अक़वाम पैदा हुए। नूह अलैहिस्सलाम के क़िस्से से मालूम होता है कि जैसे ही उन्होंने एक अल्लाह की तरफ इबादत की तरफ लोगों को बुलाया तो सारा माशरा उनके ख़िलाफ़ हो गया और वो काफ़ी अरसे 950 साल तबलीग करते रहे। लेकिन उनका बेटा आगोश नबूवत में होने के बावजूद ईमान ना लाया और बिलाखिर इबरतनाक अंजाम से दो चार हो गया। इस सानहे की गहराई में जाएं तो मालूम होता है कि ये बुरी सोहबत का अंजाम था। आपका बेटा काफिरों के साथ रहने सहने की वजह से ईमान कबूल न कर सका और काफिरों के अकायद और आमाल पर कारबंद हो गया। उनकी बुरी सोहबत उसके लिए ज़हर कातिल साबित हुई और उसका अंजाम ज़िल्लत और रसवाई की सूरत में निकला। लिहाजा हमेशा बुरी सोहबत से इज्तनाब करना चाहिए
اور نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کی ترغیب دیتے ہوئے فرمائی، نیک ساتھی اور برے ساتھی کی مثال کستوری بیچنے والی اور بھٹی دھوکنے والے کی سی ہے۔ کستوری بیچنے والا تمہیں تحفے میں خوشبو دے گا، تم اس سے خرید لو گے، یا کم از کم تمہیں اس سے بہترین خوشبو آئے گی، جبکہ بھٹی میں پھونکنے والا یا تو تمہارے کپڑے جلائے گا یا تمہیں اس سے بدترین بدبو آئے گی۔ اسی لیے نیک لوگوں سے تعلقات استوار کرنے چاہیے اور برے لوگوں کی محفل و مجلس سے دور ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی وہ بھی آپ کے پر ایمان نہیں لائی اور آخرکار وہ بھی غرق ہونے والوں میں سے ہو گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے بت پرستی کی ابتدا ہوئی تھی۔ ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر ان کے بڑے بڑے بتوں کے نام تھے۔ یہ در حقیقت ان کے نہایت نیک بزرگوں کے نام ہیں۔ جب یہ بزرگ فوت ہوئے تو قوم سخت غمزدہ اور افسردہ ہوئی۔ اس وقت شیطان نے انسانی شکل میں آ کر ان کو ان کے بزرگوں کی تصویریں بنا کر انہیں یاد رکھنے کا مشورہ دیا۔ جب یہ نسل ختم ہو گئی تو بعد میں آنے والوں نے شیطان نے یہ کہہ کر شرک میں مبتلا کر دیا کہ تمہارے آباء و اجداد تو انہی کی عبادت کیا کرتے تھے۔ اس طرح ان تصاویر کی عبادت شروع ہو گئی اور جسے اتنا عروج ملا کہ عرب قوم کے اکثر قبیلے بھی انہی بتوں کو پوجنے لگے۔ ان کے بارے میں ان کا عقیدہ یہ تھا کہ یہ بت انہیں روزی دیتے ہیں، مشکل کشا کرتے ہیں، انہیں اولاد دیتے ہیں، ان کی مدد کرتے ہیں۔ اسی لیے جب نوح علیہ السلام نے انہیں عذاب الہی سے ڈرایا تو وہ کہنے لگے ہمارے داتا ہمیں بچا لیں گے، وہ ہماری مدد کریں گے، لہٰذا آپ جو عذاب لانا چاہتے ہیں لے آئیں۔ دوسری طرف قوم کے امیر لوگوں نے قوم کو حکم دیا تم اپنے ہرگز معبودوں کو مت چھوڑنا، لیکن جب عذاب الہی آیا تو یہ لکڑی اور پتھر کے اندھے، بہرے، گونگے بت ان کی کچھ مدد نہیں کر سکے، بلکہ اپنی قوم کے ساتھ وہ بھی غرق ہو گئے۔ جس طرح قوم نوح کے بت بے حقیقت نکلے تھے، اسی طرح برصغیر کے ہندوؤں کے 100 منات کے مندر میں رکھے ہوئے بت بھی سلطان محمود غزنوی کے ہاتھوں پاش پاش ہو گئے اور ان کے پجاری ہندو ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے، مگر کوئی ان کی مدد کو نہ آیا، نہ ان کی تباہی پر کسی نے آنسو بہائے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی نافرمان کافر قوم طوفان سے تباہ و برباد ہو گئی، جبکہ مومنوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے محفوظ رکھا۔ علماء تاریخ نے اس طوفان کے آثار تلاش کرنے اور اس قوم کی باقیات ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ اسے ناممکن اور لامحال تصور کیا جاتا ہے۔ پھر 1920 میں سر لیونارڈ کی سربراہی میں ایک ٹیم نے عراق میں آثار قدیمہ کی تحقیق کے لیے کھدائی کی۔ یہ ٹیم برطانیہ کے میوزیم اور امریکہ کے ایک یونیورسٹی کے پر مشتمل تھی۔ اس ٹیم نے ار کے شمال میں واقع شہر تل عبید میں کھدائی کی تو انہیں کافی گہرائی میں مدفون چکنی مٹی کے برتن اور مورتیاں اور دیگر آلات ملے جو عہد قدیم سے تھے۔ لیبارٹری میں جب ٹیسٹ کیے گئے تو یہ بات آئی کہ یہ ذخیرے دریائے فرات کے وسطی علاقے سے پانی کے ساتھ بہہ کر اس جگہ منتقل ہوئے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ اس علاقے میں پہلے کوئی زبردست طوفان آیا تھا۔ محکمہ آثار قدیمہ کی ٹیم اس تحقیقات میں یہ بات سامنے آئی کہ جس پانی نے یہ چیزیں یہاں دفن کر دی تھیں اس کی اونچائی کم از کم 25 فٹ تھی۔ قرآن کے عموم سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ سیلاب اور طوفان پوری دنیا میں آیا ہے۔ بعد میں سیٹلائٹ کے ذریعے دیکھا گیا کہ ایک پہاڑ پر ایک کشتی کے باقیات تھے۔ جب دیکھا گیا تو بہت بڑا بحری جہاز تھا۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ کشتی جودی پہاڑ پر رک گئی، یعنی پہاڑ کی چوٹی پر رک گئی۔ یہ ایک نشانی ہے، یعنی گواہی ہے، کیونکہ کشتی تو سمندروں اور دریاؤں میں چلتی ہے، پہاڑوں پر نہیں۔ تو پہاڑ پر کشتی کے آثار ملنے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اتنا اونچا سیلاب آیا تھا کہ پہاڑ بھی ڈوب گئے تھے، اور یہ کشتی اس کا ثبوت ہے، کیونکہ اتنی بڑی کشتی کو کوئی سمندر سے اٹھا کر پہاڑ پر نہیں رکھ سکتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پہ جو سیلاب آیا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ و معمون رکھے۔ اللہ تعالیٰ جو لوگ سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے مغفرت کا
جو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کر دے، ہم سب کی مغفرت کر دے، ہمارے گناہوں کی مغفرت کر دے، اور جو لوگ سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی حاجات کو پورا کر دے، جن کے سروں پہ چھت نہیں ہے ان کو چھت دے دے، جن کے لوگ بچھڑ گئے ہیں ان کو ملا دے، جو لوگ غرق ہو گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کر دے، اللہ تعالیٰ ہمارے اور ان کے حال پہ رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔